Cheira, cheira. Decota cocona. Cheira, cheira. Decota cocona. Cheira, cheira. Cara, mia. Geht gut, geht gut. اس دفعه الیکشن لاغاو اور مختبئی کے جو مین مشکلات ہیں وہ ان ڈیپارٹمنٹ کام میں بجلی بھی ہے اور گیس کے حوالے سے یہ روڈ سے میرے خیال میں میں نے 5 سال ادھر گزارے اور سارے لوگوں نے یہ شکایت ہم کو کی تھی ہمارے لیے یہ کام ضروری ہے تو ان شاء اللہ ہم منتخب ہو کے اس سارے کاموں پر توجہ دیں گے اور ان شاء اللہ اس کے بھرپور مین مسئلہ تو ہمارے عوام کا وہ مہنگائی کا ہے اس حکومت نے تو اپنے نااہلی اور غلط بنی اس کی وجہ سے عوام کو بہت مایوس کیا ہوا ہے تو ان شاء اللہ ٹائم قریب ہے پاکستان مسلم لیگ میں ان شاء اللہ حکومت میں آئے گی اور ان تمام مسائل کا ہے ان شاء اللہ سوال کون آپ نے نہیں بتایا کہ سوال کون سمجھتے کہ آپ کا نہیں صحیح کمپٹیٹر تو الیکشن کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے نا آپ کو پتہ ہے میدان ایک سیاسی گیم چل رہا ہے تو میرے خیال میں ہمارا مقابلہ پی ٹی آئی کے ساتھ میرے خیال میں ان شاء اللہ ہم منتخب ہو کے مسلم لیگ نون اس صوبے میں آ کے مہنگائی کے لیے جو سب سے مین مسئلہ ہمارے عوام کا ہے پاکستانی عوام کا ہے تو اس کے لیے ان شاء اللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ کوئی بھی طریقے سے ان شاء اللہ مسلم لیگ حکومت پہ آ جائے اس سے پہلے بھی ہماری حکومت جو اس حکومت میں رہی ہے تو انہوں نے عوام کو ریلیف دیا ہے ہر سلسلے میں عوام کو ریلیف دیا ہوا ہے تو ان شاء اللہ ہمارے تو مین فوکس یہ ہے کہ عوام خوشحال اور